प्रिंसिपल साहबा, उनका स्टाफ, टीचर्स, इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उन बच्चों को भी जिन्होंने इस एग्ज़ाम में जो एग्ज़ाम हुए हैं उसमें बड़ी नुमायाँ पोजीशनें हासिल की हैं और ज़िला के लेवल पे पोजीशनें हासिल की हैं। मुझे बेइंतहा खुशी है और दिल की गहराइयों से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस स्कूल ने हमेशा बहुत अपने इलाके में तालीम का मियार और तालीम को फैलाने में बहुत अहम किरदार अदा किया है। उस पर भी मैं इनके स्टाफ, टीचर्स, प्रिंसिपल और इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मुझे फ़ख्र है अपने स्कूल पे, और क्योंकि शरकपुर शरीफ में तालीम का जो शोबा है उसका बड़ा एक मकाम है, मैं आपको बता रहा हूँ, और मुझे इन बच्चों पे भी फ़ख्र है जिन्होंने पोजीशनें हासिल की। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी बच्चियाँ इतनी होनहार हैं पाकिस्तान में कि आप किसी शोबा में भी देखें तो आपको हमारी बच्चियाँ नुमायाँ नज़र आएंगी। मैंने 2 दफ़ा या 3 दफ़ा मैट्रिक और इंटरमीडिएट का जो इम्तहान का रिज़ल्ट है वो अनाउंस किया है। अनाउंस से मुराद के मैंने बटन दबा के वो अनाउंस कर दिया। तो उस फंक्शन में 2-3 दफ़ा जब भी मैंने किया है तो टॉप जो 10 बच्चे थे टॉप उस बोर्ड में, उनको एग्ज़ाम मैंने सर्टिफिकेट दिए और इनामात भी दिए। तो मैंने इसलिए ये बात की, आपको बताना चाहता हूँ कि 10 में से जो टॉप पोजीशन में थी वो 9 बच्चियाँ थीं और सिर्फ 1 लड़का था। ये आपका, ये बच्चियों का मेरा हाल है। हमें फ़ख्र है आप पे। दूसरी दफ़ा भी यही हाल था, तीसरी दफ़ा शायद 10 की 10 बच्चियाँ थी। तो हमारी बच्चियाँ इतनी काबिल हैं। और अगर CSS का एग्ज़ाम देखें, अगर दूसरे शोबा जात में देखें तो वहाँ भी आपको आपकी ऐसी यहाँ लड़की लगी हुई है। इससे पहले भी लड़की मेरा गए बगैर लगी रहती हैं, आपको पता होगा आप सबको। तो वो CSS करती हैं, पुलिस में हैं, अब तो पायलट हैं, हर शोबा में एक नुमाया पोजीशन में काम कर रही हैं। ये अरफा करीम की आपने लगाई हुई है तस्वीर। हमारी महानूर चीमा, अभी आप मीडिया पे या इधर अखबारात में या देखती हैं कि उसने UK में कैम्ब्रिज में 34 A पोजीशनें ली हैं। इतनी आउटस्टैंडिंग, ये पहली दफ़ा हुआ है और ये बच्चियों का हमारा एक कारनामा है। तो इस पर मैं आपको, और ये मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आप भी इस शोबा में मेरे इस इलाके से बच्चियाँ ज़रूर एक्सेल करेंगी, उस पोजीशन में जाएंगी अल्लाह के फजल से। मेरी दुआ है आपके साथ, आप हमारी बच्चियाँ हैं और मुझे ये उम्मीद है। बाकी मैंने आपकी नुमाइंदगी करते हुए कोशिश की है कि आपको जितनी भी मैं बेहतरी ला सकूं अपने इलाके में, वो लंबी कहानी है। लेकिन तालीम के शोबा में मैं पिछले कोई 16 महीने वज़ीर तालीम भी था। तो मैंने कोशिश की कि मेरे इलाके में जो कुछ मैं कर सकता हूँ एज ए वज़ीर तालीम मैं करूँ। और मैंने बहुत से यहाँ काम किए, वहाँ पे स्मार्ट बोर्ड आए तो मैंने यहाँ दिए, बुक्स आई तो यहाँ दी। तो ये एक तराई सिलसिला था, ख़त्म ना होने वाला। जो भी मेरे पास कोई एक सहूलत आपके लिए आई, खामोश हो जाए बच्चों, तो आपको मैंने वो मुहैया की। और अभी आपके प्रिंसिपल साहबा ने बताया कि सोलर सिस्टम आपको 1 महीने के अंदर अंदर इंशाल्लाह ताला मिल जाएगा और यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा सोलर सिस्टम, ताकि आपको बिजली
بغیر کسی رکاوٹ کے ملتی رہے، تاکہ آپ کا تعلیم کا نقصان نہ ہو، آپ کا پڑھنے کا نقصان نہ ہو۔ اسی طرح واٹر کولر جو ہے وہ بھی میں نے کہا ہے وہ بھی 15 دن کے اندر اندر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مہیا کر دیے جائیں گے، اور وہ بھی آپ کے لیے ایک سہولت ہوگی۔ تو یہ ابھی بکس ہیں، یہ بھی میں نے بے شمار بکس وہاں سے مرکز سے بھیجی۔ یہاں پہ لائبریری میں نے بڑی زبردست بنائی تاکہ اس میں بکس ڈالی، اور بڑی ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ لائبریری بنائی۔ یہاں قائد اعظم یونیورسٹی جو پاکستان کی نمبر 1 یونیورسٹی ہے، دنیا میں جو رینکنگ ہوئی ہے وہ قائد اعظم پاکستان کی نمبر 1 دنیا میں یونیورسٹی ہے، دنیا کی رینکنگ میں، وہ اپنے اس علاقے کو دی ہے تاکہ ہمارے بچے اور بچیاں وہاں سے ایک اچھی تعلیم حاصل کر سکیں۔ اسی طرح کیڈٹ کالج ہے۔ باقی یہ آپ کے تمام جو ادارے ہیں یہاں پہ تعلیم کے، ان کو بہتر کرنے کی کوشش کی ہے، جو سہولتیں دے سکتے دی ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ علاقہ، اور باقی آپ کو کوشش کیا کہ آپ امن سے ایک سکون سے رہ سکیں، یہاں سے جرائم کا خاتمہ ہو، یہاں سے جو دوسرے قبضہ گروپ ہیں جو لوگوں کی زندگیوں میں خلل ڈالتے ہیں وہ ختم ہو، تاکہ سکون ہوگا تو آپ پڑھ بھی بہتر طریقے سے سکیں گے۔ آپ ایک اچھے ماحول میں، تو آپ کو اچھا ماحول میں ہم دیں گے تو آپ کی تعلیم کا معیار بہتر ہوگا یقینی طور پہ، آپ کے والدین بہتر طریقے سے رہ سکیں گے، سکون سے رہ سکیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کی خدمت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کوئی بھی شعبہ ہو، چاہے آپ کی سڑکیں ہوں، آپ کی بجلی کے مسئلے ہوں، اس علاقہ میں اسپیشلی اگر میں یہ کہوں کہ یہ پاکستان میں سب سے زیادہ یہاں سہولتیں دینے کی کوشش کی ہے، کوئی بھی شعبہ ہو، جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آج یہ علاقہ بہتر سے بہتر ہو چکا ہے، آج یہ لاہور کا ایک حصہ بن چکا ہے، اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ لاہور سے بھی بہتر میرا پروگرام بنانے کا، یہاں ہر سہولت ہو۔ جس طرح ابھی آپ کے پرنسپل صاحبہ نے کہا کہ انہوں نے تعلیم حاصل کی لاہور جا کے، اور مجھے فخر ہے، میں نے سنا یہ کینیڈ کالج سے انہوں نے ایڈمنسٹریشن میں کیا ہے اپنے جی، یہ انہوں نے ماسٹر کیا، اس میں MBA کیا ہے۔ تو یہ بڑی مجھے اچھا لگا کہ ہمارے یہاں علاقے سے بھی کینیڈ کالج سے، لاہور کے اعلیٰ تعلیمی اداروں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ تو مجھے یہ جو ٹیچر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے بڑا اس اسکول سے، اور آپ کے جو مسئلے ہیں ابھی انہوں نے بتایا، انشاءاللہ تعالیٰ پہلے تو مجھے نہیں پتا تھا، آج ہی پتہ چلا ہے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں یقینی طور پہ اس پہ آپ کو کوئی اس پہ عمل ہوتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ اس وقت جو ہماری حکومت تو نہیں ہے، نگران حکومت ہے، لیکن بہرحال ہم آپ کی خدمت کرتے رہے ہیں، ہماری حکومتیں رہی ہیں، وزیر تعلیم بھی رہا ہوں، تو انشاءاللہ ضروری ہوگا کہ میں بات کروں متعلقہ افسران سے، وزراء سے، اور وہ یہ کام کریں، اور انشاءاللہ یہ کام ہوگا آپ کا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں۔ تو مجھے پھر ایک دفعہ آپ کو، آپ کے سٹاف کو، ٹیچرز کو، ہماری بچیوں کو جنہوں نے پوزیشنیں حاصل کی ہیں، ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میری خدمات، میری سپورٹ آپ کو انشاءاللہ رہے گی، اور میری ان بچیوں کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ وہ بھی ترقی کریں، ہر شعبہ میں آگے جائیں۔ آپ جو بیٹھی ہوئی ہیں، کل کا آنے والا روشن مستقبل آپ کا روشن ہو، آپ اچھا مقام پیدا کریں، اسی سے ہماری عزت ہے، اسی سے ہماری خوشی ہے، اسی سے ملک کا مستقبل بھی ہے۔ آپ مستقبل ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ ملک کے لیے کام کریں گی، آپ نام روشن کریں گی۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ آپ کا۔